वजीर बुजुर्ग है, इनका आस्थाना मौजूद है। उनके आस्थाने से बिल्कुल थोड़ा करीब आप जाएंगे, वहाँ पे एक दरगाह शरीफ है। उस दरगाह शरीफ का नाम है मोहम्मद अजमतुल्लाह कादरी। अजमतुल्लाह कादरी रहमतुल्लाह ताला मुरीदीन ने कहा, हुजूर बताऊं सरकार ख्वाजा की शान में, मेरा ख्वाजा तो यही तारीख में मिलता है। तारीख का जब मुताला करेंगे, सरकार सैयदना ख्वाजा की वो अजीम जात है। मेरा ख्वाजा वो है जो हिंदुओं को भी अपना बनाकर अपना बुरी बना है। तारीख का जब आप मुताला करेंगे, खुदा के चलते थे, वो ये न समझे मस्से मुराद ये थी कि जिस दौर में सरकार सैयदना ख्वाजा अमीनुद्दीन अली आला की आमद हुई थी, महफिल मिलाद हुई थी, इस्लाम को फैलाने के लिए मेरे ख्वाजा ने हिंदुओं को भी अपनाया, हिंदुओं को भी अपना बनाया। जब वो हिंदू भाई सरकार ख्वाजा की आंगन से, चौकट से जुड़कर जब यहाँ से रुखसत होते, वो एक ही खुदा को मानने वाले होते, एक ही रसूल का कलिमा पढ़ने वाले होते, एक ही पीर को मानने वाले होते। दोस्तों, सरकार सैयदना ख्वाजा अमीनुद्दीन अली आला की वो ज़ात है, ये चिश्तिया खानदान का ऐसे चश्मो चिराग है, पूरा चिश्तिया खानदान इस पे नाज करता है। आपको तारीख के हवाले से बताता हुआ चलूं, सरकार सैयदना गरीब नवाज से लेकर बंदा नवाज तक सरजमीन बीजापुर में तशरीफ लाए और ख्वाजा को सीने से लगा कर कहा, या ख्वाजा अमीन, गरीब नवाज से लेके बंदा नवाज तक किसी को मैंने हुक्म नहीं दिया कि तुम मेरे सिलसिले का काम करो। अब यहाँ सरकार सैयदना ख्वाजा अमीनुद्दीन अली आला को पीराने पीर फरमाते हैं, ऐ गौसे आजम, अब तुम्हें खादरी भी काम करना है, अब तुम्हें खादरिया का भी सिलसिला चलाना है, अब तुम्हें चिश्तिया का भी सिलसिला लाना है। खुदा की कसम, जिसके कब्जे में हम सब की जान है दोस्तों, तारीख का मुताला करो। बंदा नवाज के बाद इस दक्कन की सरजमीन पर जो भी बंदा चलाया, खादरिया भी सिलसिला चलाया। जहां तक आप देखेंगे पूरे हिंदुस्तान का मुताला कर ले, पूरे हिंदुस्तान की तारीख को आप देखें, जहां देखेंगे बंदा नवाज के बाद अगर सिलसिला चिश्त मिल रहा है, ख्वाजा अमीन का चाहने वाला, कहीं खादरिया मिल रहा है, ख्वाजा अमीन का चाहने वाला है। अरे कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक हमारे ख्वाजा को सिर्फ अपनी उम्मत तक हमने महसूस रखा है। ये हमारी तुम्हारी सोच है। अरे ख्वाजा के नाम का डंका पाकिस्तान में बसता है, ख्वाजा के नाम का डंका अरे स्विट्जरलैंड में बसता है। यहाँ तक के इंडिया की, पूरी दुनिया की जो सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है, उस यूनिवर्सिटी में भी ख्वाजा के नाम का डंका बसता है। क्यों न बजे? अरे जिसके नाम को बंदा नवाज ने बुलंद कर दिया हो, जिसके नाम को गरीब नवाज ने बुलंद कर दिया हो, जिसके नाम को सरकार सैयदना गौसे पाक ने बुलंद कर दिया है, हर दौर में ख्वाजा का चर्चा होता है और इंशाअल्लाह क़यामत तक होता रहेगा, क़यामत तक होता रहेगा। अरे मियां, सोने का कलश चुप नहीं लगता है, सोने का कलश चुप नहीं लगता है। एक तोला अगर कोई अपनी बीवी को दिला दे, पसीना निकल जाएगा, रहेगा साहब 50,000 का तोला, 60,000 का तोला। हाँ, सोने का कलश चुप नहीं लगता है। एक तारीखी बात बताता हूँ इंशाअल्लाह। 4 ऐसे ख्वाजा हैं हिंदुस्तान की सरजमीन पर, 4 ऐसे ख्वाजा हैं हिंदुस्तान की जमीन पर। अब जब आप घर बनाना चाहते हैं ना, तो सुकून तो होना चाहिए। सुकून मानो खंबा, जिससे आपकी छत रुक जाए, जिससे आपकी छत रुक जाए, उसको क्या कहते हैं? खंबा, सुकून, बुनियाद, फाउंडेशन। इसी तरह पूरे हिंदुस्तान की बुनियाद भी 4 ख्वाजा। हाँ, तारीखी जुमला दे रहा हूँ, यही बात है, आपने अब तक नहीं सुनी। हिंदुस्तान में 4 ऐसे ख्वाजा हैं जिनकी बदौलत भारत की सरजमीन रुकी है। उसमें से सबसे आखिरी खंबे का नाम ख्वाजा अमीनुद्दीन अली,
سب سے انشاءاللہ اس کی لمبی گفتگو ہے، تاریخ کو سمجھانا پڑے گا، پھر کبھی انشاءاللہ یہ 4 خواجہ پہ گفتگو ہوگی۔ آج ہمارا اصل مواد، اصل مقصد خواجہ سرکار کی غلامی، خواجہ امین الدین علی اعلیٰ کا قص سونے کا، اور خواجہ امین الدین علی اعلیٰ کی جہاں پر تدفین ہوئی، جہاں پر سرکار خواجہ کو رکھا گیا، وہ کوئی معمولی جگہ نہیں تھی دوستو، پانی کے اوپر خواجہ کیا ہے، پانی کے اوپر خواجہ۔ کوئی بھی چیز کو پانی کے اوپر آپ ڈالیں گے نا، پانی کے اوپر تیرتی نہیں، پانی ڈبا دیتا، ایسی بات ہے۔ ایک پتھر پانی پہ پھینکو، جیسی پانی پہ پھینکوگے وہ پتھر کیا ہے، وہ اندر جائے گا۔ کوئی بھی چیز پھینکو، پانی کے اوپر کوئی تیر نہیں سکتا، کشتی اور بات ہے، کوئی آدمی وزندار چیز نہیں۔ یہ خواجہ امین الدین علی اعلیٰ سرکار کی ذات بھی کیا ذات ہے، جہاں پر بیٹھ کر آج ہم چوکنڈی شریف کے سندل میں آج شریف ہے، ہم آج سمجھ رہے ہیں، یہ چوکنڈی شریف ہے، یہاں پر آج سے 357 سال پہلے خواجہ امین الدین علی اعلیٰ نے اپنی نگاہوں سے تالاب کو پھوڑ دیا تھا اور پانی کو بھگا دیا تھا۔ وہ جگہ ہے جہاں پر سرکار خواجہ نے نماز پڑھی تھی۔ آج بڑے نمازی لوگ ہیں، کوئی لاؤ میرے خواجہ جیسا نمازی۔ میرے خواجہ نے پانی پہ مصلی بچھایا، خود نہیں بچھایا، اپنے مرید خاص سے کہا جاؤ مصلی بچھاؤ، کہا پانی کے اوپر۔ واقعہ تو آپ جانتے ہیں، بیجاپور والے سب مل کر آئے، سب بڑے بڑے اولیاء، بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے فقہاء، اپنے دور کے بڑے بڑے عالم مفتیان کرام۔ سوال سرکار خواجہ سے، سرکار آپ نماز نہیں پڑھتے ہیں؟ خواجہ سرکار نے کہا جب تم خواجہ کی نماز دیکھنا چاہتے ہو تو فلاں دن آؤ۔ پوری طرف اعلان، ہر طرف ڈنکے کے ساتھ اعلان کیا گیا کہ خواجہ آج نماز پڑھنے والا ہے۔ پورا شہر بیجاپور مچل کر ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں جمع۔ ایک تو سرکار خواجہ کی آمد باہر ہونے والی ہے، اور اکثر بزرگان دین فرماتے ہیں خواجہ کے جلال کا یہ عالم تھا، خواجہ سرکار کے جلال کا یہ عالم تھا، جتنے بھی بیجاپور کے اکابر اولیاء سرکار خواجہ سے جب ملاقات کرنے آتے، زیارت کے لیے آتے، تو آپ نے دیکھا ہوگا ایک دکان کرتا ہے جہاں پہ سیڑھیاں ہیں، جہاں پہ سیڑھیوں سے چل کر آپ کو خواجہ سرکار کے آستانے میں ان کے درگاہ شریف کی حاضری دینا پڑتا ہے۔ آپ غور و فکر کریں، آپ کو ایک ذہن دیتا ہوں میں، ایک سیڑھی سے لے کر خواجہ سرکار کی چوکٹ تک آپ جب آپ گنتی آئیں گے نا 52 سیڑھیاں ہی ملے آپ کو، لاسٹ سے لے کر آخر تک خواجہ سرکار کی جو چوکٹ ہے 52 سیڑھیاں وہاں ملیں گی، اور دوسری گنبد خواجہ برہان الدین جانم، وہاں سے لے کر پھر وہاں گنیں گے وہاں بھی 52 ہی سیڑھیاں ملیں گی۔ سمجھ گئے؟ جب کوئی اولیاء کرام بیجاپور میں آتے سرکار سے ملاقات کرنے کے لیے، جو سب سے آخر سیڑھی ہے، آخر مطلب سب سے نیچے جو روڈ کے پاس ہے، روڈ کے پاس سیڑھی ہے نا، اس پہ اپنے رومال کو ڈالتے اور صلاۃ و سلام درود پاک پڑھتے۔ اگر وہ رومال جل گیا تو واپس آج خواجہ سے ملاقات ممکن نہیں، اس لیے کہ آج خواجہ جلال نہیں۔ اگر وہ رومال نہ جلا تو محبت کے ساتھ سرکار کی چوکٹ پہ آتے، زیارت کرتے، سلام و کلام کر کے۔ مطلب یہ تھا تمام اولیاء، فقہاء، علماء، مفتی، مدام، وہ جو بھی تھے سب آئے صاحب، سرکار خواجہ نے اعلان کر دیا کہ آج خواجہ نماز پڑھنے والا ہے۔ ہزاروں کی، لاکھوں کی تعداد سے بڑے بڑے صوفیان کرام ہوئے۔ میرے خواجہ اپنی گنبد سے باہر آئے، آنے کے بعد خود نہیں گئے پانی کے اوپر، خود نہیں گئے، پاور بھی دیکھو، اختیار بھی دیکھو، طاقت بھی دیکھو، خود تو اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں، لیکن اپنے حکم سے دوسرے کی بھی تو بچانا ہے نا۔ میرے خواجہ سرکار نے اپنی مرید خاص سے کہا بیٹا یہ مصلی لے جا پانی پہ بچا،
खुद नहीं गए, हुक्म दिया मुरीद को। ये भी तो गरीब नवाज की सुन्नत है भाई। अगर तालाब में गरीब नवाज जाते तो कोई एक और बात होती साहब, गरीब नवाज खुद चल कर गए, तालाब को कहा कि पानी आ जा समा जा, वहाँ भी गरीब नवाज नहीं गए, गरीब नवाज ने हुक्म दिया इसको मुरीद को जाओ अना सागर के पूरे तालाब को खुश्क करो। यहाँ भी सरकार खुद नहीं गए, अपने मुरीद से कहा जाओ मुसल्ले पानी पर मुसल्ला बिछाओ। पहले ख्वाजा नहीं गए, मुरीद को भेजा। कितना ताकतवर मेरा ख्वाजा होगा, कितना ताकतवर होगा। मुसल्ला लिया, फकीर पहुंचे, मुसल्ला पानी पर बिछा दिया और कहा हुजूर शहंशाह तशरीफ लाए। उसके बाद मेरे ख्वाजा पहुंचे, दो फकीर दो खुदाम साथ थे। मेरे ख्वाजा ने पलट कर कहा है कोई पानी पर नमाज पढ़ने वाला, है कोई पानी पर नमाज पढ़ने वाला। आज ख्वाजा और ख्वाजा के खुदा का इम्तहान है। मेरे ख्वाजा ने 2 रकात नमाज पढ़ी, जैसे ही मेरे ख्वाजा अमीन सरकार ने सलाम फेरा, ख्वाजा की तजल्ली, ख्वाजा के जलाल, वो तालाब का बांध फट गया, पूरा पानी यहाँ से खुश्क हो गया। और कुछ दिन के बाद सरकार का विसाले पाक हुआ। किसी की मजाल नहीं थी यहाँ आकर सरकार के जिस्म पाक को छुए, जिस्म पाक को देखे, किसी की हिम्मत और ताकत नहीं थी। अगर कोई करीब भी आता आसमान बिजली गिरती, अगर कोई करीब भी आता शेर और बड़े बड़े अजदे इस एंट्री में घुसने नहीं देते। काफी दिन के बाद हम सबके जद्द अमजद सरकारी सैयदना पीर बाबा शाह हुसैनी रहमतुल्लाह ताला अलैहि ने दुआ फरमाई, ऐ मेरे वालिद क़िबला, ऐ मेरे पीरो मुर्शिद, आपके जिस्म पाक को दरगाह शरीफ पे लाना है, हमें इजाज़त इनायत फरमाए, हमें परमिशन दे। तो उसके बाद सरकारी सैयदना ख्वाजा अमीनुद्दीन अली आला ने अपने लख्त जिगर नूर नज़र सरकारी सैयदना पीर बाबा शाह हुसैनी से कहा, बेटा तुम और 3 फकीर लेकर हमारे आस्थाने में आओ। सरकारी ख्वाजा के नाम का डंका बजाते हुए ये पूरे 400 एकड़ का तालाब था, वहाँ दरगाह शरीफ से ख्वाजा सरकार के चश्मो चिराग, उनके चमन के फूल, जिनकी नस्लों नस्ल पाक से आज पूरा ख्वाजा अमीनुद्दीन अली आला का ये चमन आबाद है। पीर बाबा शाह हुसैनी रहमतुल्लाह ताला अलैहि की आमद हुई, अपने वालिद क़िबला में आज के दिन तशरीफ लाए। वालिद क़िबला से सलाम कलाम करने के बाद सरकार सैयदना ख्वाजा अमीनुद्दीन अली आला के जनाजे पाक को लेकर दरगाह शरीफ में पहुँचे, वहाँ नमाज पढ़ाई गई। मैंने आपको पहले जुमला कहा था, अज़मतुल्लाह शाह क़ादरी रहमतुल्लाह ताला अलैहि जो चिश्ती सिलसिला क़ादरिया के बुजुर्ग हैं, उन्होंने कहा था हमें हुक्म मिला था सरज़मीन बीजापुर में पहुँचो, अल्लाह के रसूल की आमद होने वाली है। अब दोस्तों जिसकी मैयत में सबके नबी की आमद हो, उस बंदे का आलम क्या होगा, उस ख्वाजा का आलम क्या होगा। ये पूरे चौकंडी में रसूल पाक की आमद हो चुकी है, क्यों न हो। मेरा ख्वाजा आले रसूल है, मेरा ख्वाजा नबी के घराने वाला है, मेरा ख्वाजा मौला अली के घराने वाला है, मेरा ख्वाजा नायबे शेरे खुदा है, मेरा ख्वाजा सरजमीन भारत का नायबे हिंदल वली है। एक हिंदल वली गरीब नवाज हैं और उनके नायब सरकारी सैयदना ख्वाजा अमीनुद्दीन अली आला शेरे खुदा नायबे हिंदल वली। क्या है? नायबे हिंदल वली। एक सदर होता है, एक नायब सदर होता है ना, इसी तरह पूरे भारत के हिंदल वली गरीब नवाज, उनके नायबे हिंदल वली सरकारी सैयदना ख्वाजा अमीनुद्दीन अली आला शेरे खुदा। दोस्तों ख्वाजा सरकार ने अपनी जिंदगी में वहदानियत का काम किया, रिसालत का काम किया, सिलसिले का काम किया। ख्वाजा सरकार की वो जात थी, ख्वाजा अमीनुद्दीन अली आला अपने दरगाह से बाहर आते तो 200 सूफिया इस तरफ, 200 सूफिया इस तरफ, दीन की बातें होती। एक आदमी को बता दिया, दूसरे आदमी को बता, तारीख का मुताला करो, लिखने वाले हैरानो परेशान है। ये सरकार का कौन सा जहन है, एक कौन सा उनका मिशन है, अल्लाह ने उन्हें कैसी ताकत दी है। न सोना है, न खाना है, न पीना। 6-6 महीने सरकार न पानी पीते थे, न खाना खाते थे। समझ रहे हैं? 6-6 महीने तक
نہ کھانا نہ پینا، بس کام ہی کام۔ اسی لیے آج سے تاریخ میں 1,20,00,000 سرکار نے مسلمان بنائے۔ چپ نہیں بنتے ہیں، 300 مٹوں کو چلاتے تھے، 52 خانقاہ چلاتے تھے۔ اس لیے آج سے کنیا کماری سے کشمیر تک، کشمیر سے لے کے افغانستان تک، جہاں بھی خواجہ کے نام کا ڈنکا بجتا ہے۔ کیوں؟ میرا خواجہ ہی ایسا کمال کا ہے۔ ان کے دور میں ہر اولیاء کرام آئے، لیکن خواجہ امین کی شخصیت، ذات اور ہے۔ اس لحاظ سے الحمدللہ آج چوکنڈی شریف کا سندل ہوا، جو کچھ بھی عقیدت کے ساتھ، محبت کے ساتھ بارگاہ خواجہ میں کیا گیا، کہا گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بارگاہ میں ہماری سلامی کو، ہماری خدمت کو قبول فرما لے۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم سب کو الہ العالمین، ہم سب کو خواجہ امین الدین علی اعلیٰ کی سچی پکی محبت عطا فرمائے۔ خواجہ امین الدین علی اعلیٰ کے نقوش پاک پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الہ العالمین ہم سب خواجہ سرکار کے دیار میں رہتے ہیں، مولا ادب سے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الہ العالمین اس وقت ساری دنیا میں لوگ پریشان ہیں، مولا ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ الہ العالمین بالخصوص کرونا کے اعتبار سے بہت لوگ پریشان ہیں، مولا اس کرونا کا خاتمہ۔ الہ العالمین خواجہ امین الدین علی اعلیٰ کی نام کی برکتیں عطا فرما، ان کے فیضان سے ہم سب کو مالا مال۔ مولا تعالی ہماری حاضری کو، ہماری خدمت کو قبول فرما، ہماری حاضری کو، ہماری خدمت کو قبول فرما۔ الہ العالمین ہم سب کو سلسلے کا کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا خواجہ سرکار آج آپ کا عرس پاک ہے، آج آپ کی وصال کی تاریخ ہے میرے آقا۔ ساری دنیا کے چاہنے والے، ماننے والے خواجہ آپ کی روحانی بچے اور بچیوں نے ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں حضور ہدیہ، تحفہ، درود پاک، کلمہ طیبہ، قرآن مجید، استغفار جو بھی پڑھ کر میرے خواجہ آپ کے آستانے پر ہدیہ نذرانہ پیش کیا میرے آقا، ان سب کی خدمت کو قبول فرما دے، ان سب کے ہدیہ کو قبول فرما دے، ان سب کے نذرانے کو قبول فرما دے۔ یا خواجہ سرکار آپ کے چاہنے والے کو آباد رکھے، آپ کے ماننے والے کو آباد رکھے، سرکار کرم فرما دے۔ حضور جہاں کہیں بھی مرید آپ کا ہے، حضور اس پہ کرم فرما۔ یا خواجہ آج آپ کی طاقتوں میں اضافہ ہوتا ہے، اس لیے کہ آج آپ کی وصال کی تاریخ ہے، آج آپ کا عرس پاک ہے خواجہ، کرم فرما دے، ان سب غلاموں پہ کرم فرما دے، ان سب مریدوں پہ کرم فرما دے۔ یا خواجہ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی دعا فرما دے۔ یا خواجہ آپ کی چوکٹ پر جو زائرین ہیں، ان کی حاجتوں مرادوں کو پوری فرما دے۔ ہم میں جو بیمار ہے انہیں شفا یابی عطا فرما دے، ہم میں جو بے روزگار ہے اس کی روزی میں برکتیں عطا فرما دے۔ یا خواجہ کرم فرما دے، زمینی آسمانی بلاؤں کو دور فرما دے، جنات، خبیثات، بد شے، بری شے، جادو، بلا، ٹونا، ہر شے سے ہماری حفاظت فرما، ہر شے سے ہماری حفاظت فرما۔ ان بلاؤں میں جو گرفتار ہے خواجہ، ان بلاؤں سے انہیں نجات عطا فرما، ان بلاؤں سے انہیں نجات عطا فرما، ان بلاؤں سے انہیں نجات عطا فرما۔ یا خواجہ ہمارے حالوں پہ کرم فرما، ہمارے بچوں کے لیے دعا فرما۔ یا خواجہ ہم سب کو آپ اپنی غلامی میں قبول فرما۔ یا خواجہ ہم سب کو غوث اعظم غریب نواز کے غلاموں میں شامل فرما۔ یا خواجہ امین سرکار ہم سب کو سرکار سیدنا محبوب سبحانی غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلاموں میں شریک فرما، شریک فرما۔ سرکار ہماری زبانوں میں تاثیر عطا فرما۔ یہ سب زائرین ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں یہاں بھی موجود ہیں، جہاں کہیں بھی سرکار آپ کے چاہنے والے، آپ کے ماننے والے حضور موجود ہیں میرے آقا، سب کے حاضری کو قبول فرما، سب کے سلامی کو قبول فرما، سب کے سلامی کو قبول فرما۔ الہی تابود خورشید و ماہی، چراغ چشتی یارا روشناہی، الہی تابود خورشید و ماہی، چراغ چشتی یارا روشناہی، الہی تابود خورشید و ماہی، چراغ چشتی یارا روشناہی۔ ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل على سيدنا شفيعنا نبينا حبيبنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا المرسلين يا رسول الله، وعافیت الابدان وشفائها ونور الابصار وضیائها وآلہ وصحابہ دائما ابدا۔ اعوذ باللہ
بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. خواجہ امین کی دوسرا دن، خواجہ امین کی دوسرا دن، خواجہ امین کی